گزریں. تو یہ نکاح جب دینی بنیاد پہ ہوتے ہیں نا تو زندگیوں میں اولاد میں ایسی برکتیں ہوتی ہیں, اللہ ایسی اولادیں نوازتا ہے کہ والدین چلے گئے قیامت تک ان اولاد کے جو فن اور علوم سے انسانیت فائدہ اٹھائیں گی چونکہ والدین اس کے اندر شامل تھے ان کو بھی اجر اس کا ملتا رہے گا. ورنہ پھر ایسی اولادیں ہوں گی پھر جب دینداری پہ نہیں ملیں گے جس سے ہم خود پریشان ہوں گے, زندگی میں ہم کو بولیں گے چلو مرنے کے بعد جو ملنے والا بھی دے دو حضرت, بعد میں وہ تکلیف ہوتی. ہاں وراثت کو زندگی مانگیں گے, بوڑھے باپ کو اور ماں کو گھر سے نکال دیں گے, ماں باپ کے مقابلے میں بیوی کو سر پر بٹھائیں گے, بچوں کو ترجیح دیں گے اپنے والدین کی ضرورتوں پر. وہ زمانہ نہیں رہیں گا کہ جب دودھ نکالیں گے بکری کا تو انتظار کریں گے کب تک, جب تک والدین اٹھتے نہیں رہیں گا وہ, چونکہ دینداری کی بنیاد پہ نہیں ہو رہے نکاح ہمارے, ہے نا. واقعتاً ایک حدیث کے اندر ایک شخص تھے وہ بکری کا دودھ نکالے والدین کو پلایا کرتے تھے, ایک دن والدین سو گئے تو بچوں کو نہیں پلایا کیونکہ بچوں پہ ترجیح والدین کو دی. آج ویسا نہیں ہو رہا چونکہ دینداری کی بنیاد پہ نکاح نہیں ہوتے. تو میرے بھائیوں اپنے نکاحوں کو دینداری کی بنیاد پہ ہم کریں گے. اگر یہ اسٹیج میں ہم فیل ہو گئے, تیسری اسٹیپ تھی یاد رکھی, میں ایک 10 پوائنٹ رکھوں گا ان شاء اللہ. تیسری اسٹیج میں فیل ہو گئے نا تو آگے کی اسٹیپ تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے, سمجھ رہا, کیوں تو گھر بن رہا ہے ابھی,